अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे बहुत ही प्यारे कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से नमाज के जरिए। आज हम सबक नंबर 3B की रिवीजन करेंगे। तीसरे लेसन की रिवीजन है हमारी, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो उस आज पहले पिछले लेसन में हमने जो अफ़ाल पढ़े, वो अल्फाज पढ़े थे, किसी को याद है वो उनके मतलब के साथ और उनके इशारों के साथ? कोई करवाएगा प्रैक्टिस इनकी? हम थोड़ी सी पिछली रिवीजन कर ले। कोई स्टूडेंट इसकी प्रैक्टिस करेगा जो एरिया? हाँ जी, आप करवाइए। वो सब अंता आप आना में अंतुम आप सब आपकी नाम आवाज नहीं आ रही, फिर से कीजिए। हुआ वो तुम वो सब अंता आप आना में अंतुम आप सब नहनु हम सब। माशाल्लाह। तो ये वो वाले अल्फाज है, ये वो जो ना कुरान पाक में अलग इस्तेमाल होते हैं। इनका ये किसी इनके आगे पीछे कोई लफ्ज जुड़ता नहीं है। लेकिन जो आज हम जमायर करेंगे ना, वो ऐसे वो जो हुम का ये कुम ना, ये वो वाले अल्फाज है, वो वाले जमायर है जो अल्फाज के साथ जुड़ के आते हैं। मतलब इनके पीछे, इनके राइट साइड पे पिछले हिस्से में कोई ना कोई लफ्ज लगता है, कोई ना कोई अल्फाज लगेगा। जिस तरह रब है तो रब्बुहु, इसी तरह। तो ये हमने आज पहले जो हमने पढ़े थे उनका था वो, या वो सब, वो सब, आप सब, मैं और हम। अब हम पढ़ेंगे उसका, कि कोई चीज उसका, उनका, आपका, आप सबका, मेरा और हम सबका, या हमारा। तो इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, तो आपने ये याद रखना है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो ये हु, हुम, का, ये, कुम और ना, इसकी कौन प्रैक्टिस करेगा? जी मैम, मैं करूंगी। ये मेरे ख्याल से अस्मा की आवाज है। जी। हाँ जी, करवाएं। हु उनका, हम उन सब का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। ये माशाल्लाह। मुझे जुबान में भी आती है। माशाल्लाह। अब कोई और करवाए। मिसेस खलील, आप करवाएं। तू उसका तुम उन सब का आपका ये मेरा तुम आप सब का ना हमारा। माशाल्लाह। अब सिस्टर सोबिया। हूँ उसका, हम उन सब का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। माशाल्लाह, वेरी गुड। इसके बाद हम ये सिस्टर्स समीना से ना हम नेक्स्ट स्टार्ट करवाते हैं। ये रब्बून के दो मतलब है जो हम कुरान पाक में इस्तेमाल हुए हैं। एक तो रब है ना, और दूसरा पालने वाला। पालने वाला भी इसी का मतलब है, रब के मायने में ही इस्तेमाल होता है। तो ये भी आप याद रखिएगा। ये जब हम होमवर्क करते हैं या हम क्विज करते हैं तो हम ना कंफ्यूज हो जाते हैं इस तरह के सवालों में, कि एक लफ्ज के दो मतलब होते हैं, तो फिर हमारा सवाल गलत हो जाता है। अब रब के साथ अगर हम लगाएं रब्बुहु, उसका रब, रब्बुहुम, उन सब का रब, रब्बु का, आपका रब, रब्बी, मेरा रब, रब्बुकुम, आप सब का रब, रब्बुना, हमारा रब। तो अब ये कराएगा सिस्टर्स समीना, आप करवाएं। समीना दुराने। जी अच्छा। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बाना हमारा रब। रब्बुना, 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 रब्बुना रब्बुना का मतलब है हमारा हमारा रब, रब। और रब्बाना का मतलब मुख्तलिफ है, वो हम इंशाल्लाह अगली क्लासेस में पढ़ेंगे। रब्बुना हमारा रब, हाँ हम जी। सबका रब। सिस्टर आप इशारे कर रही थी साथ साथ? नहीं मैं नहीं कर रही थी, मुझे आप इशारे अभी ऑन कीजिए ना, इशारे करेंगे तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगी। इंशाल्लाह जी। सर याद रहेगा। और कौन प्रैक्टिस करेगा? मिसेस खलील, हाँ जी, करवाइए। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब,
ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب۔ ماشاء اللہ۔ کوئی اور سسٹر ٹرائی کرے گی؟ سسٹر صوبیہ، ہاں جی کرے۔ ربو اس کا رب، ربو ہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب۔ ہاں جی سسٹر آپ اشارے کریں ساتھ ساتھ، آپ کو زیادہ جی اچھے سے کیے۔ یاد ہو جائے۔ ماشاء اللہ، ویری گڈ۔ جب ہم ربو کرتے ہیں نا تو اس کا رب، تو ربو ہم کریں گے تو وہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے ربی ہم بھی کر سکتے ہیں بولنے میں آسانی کے لیے۔ یہ یہ عربیوں کا رول ہے، تو اچھا اب اس کی کنورسیشن ہے، عربی بول چال ہے۔ من کا مطلب کیا ہے، کون بتائے گا؟ سب سے پہلے تو من جی کا مطلب بتائے۔ میں بتاؤں گی۔ ہاں جی کون؟ کون؟ اچھا آپ اب ایک سسٹر سوال کرے اور ایک سسٹر اس کے جواب دے۔ سمینا دورانی آپ سوال کریں، اور شفقت، یہ شفقت ہے، ظفر اللہ شاید بردر ہے یہ، آپ جواب دیں۔ شفقت سے من ربہم، ربہم اللہ، ربو ہو اللہ، ربہ اللہ، اس نے من ربہم ربہم، بولا نا۔ اچھا ربو ہم، من ہاں جی ربہ اللہ، من ربہم، ربہم اللہ، من ربک، ربی اللہ، من ربکم، رب اللہ، ربونا اللہ، ہاں جی۔ یہ ربی اللہ کا کیا مطلب ہے، کون بتائے گا؟ میرا رب، میرا رب، میرا رب اللہ۔ ہاں جی۔ اور من ربکم کا کیا مطلب ہے؟ کون آپ سب کا رب آپ کون ہے؟ سب کون؟ آپ سب کا رب کون ہے، ہاں جی۔ اس کے بعد دوسرا لفظ ہے دین، پہلے تو ہم نے رب کیا ہے تو اس کے بعد دین ہے، دین کو ہو ہم کا یہ کم نا سے ملا کے پڑھنا ہے۔ یہ سسٹر سمینا دورانی آپ کروائیں، ٹرانسلیشن کے ساتھ کروائیے گا۔ دینوں اس کا دین، دینوں ان سب کا دین، دینوں کا آپ کا دین، دینی میرا دین، دینکم آپ سب کا دین، دینونا ہمارا دین۔ ہاں جی بالکل ٹھیک ہے۔ اور دوسرا کوئی اور اس کی کروائے گا؟ سسٹر آسما آپ کروائیے۔ دینوں اس کا دین، دینہم ان سب کا دین، دینوں کا دین، دین میرا دین، دینکم آپ سب کا دین، دیننا ہمارا دین۔ ہاں جی بالکل۔ یہ نا جس کے مائک میں شور ہے کائنڈلی وہ اپنا مائک بند کر دیجئے، جس کے مائک میں شور آ رہا ہے وہ اپنا مائک بند کر دیجئے پلیز، تاکہ باقی سب نہ ڈسٹرب ہو۔ اس کے بعد کوئی اور کروائے، سسٹر مسٹر خلیل آپ کروائیے۔ دینوں اس کا دین، دینوں ان سب کا دین، دینوں کا آپ کا دین، دین ہی میرا دین، دینکم آپ سب کا دین، دیننا ہمارا دین۔ ماشاءاللہ۔ آج جو ہم نیا لفظ سیکھیں گے وہ ہے ماں۔ پچھلے جو ہمارے سوال جواب تھے اس میں ہم نے سیکھا تھا من کون، اب ہم سیکھیں گے ماں کیا۔ ماں جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کیا، یہ ہمارا نیا لفظ ہے، تو ہم اس کو اگر اس پہ ایڈ کریں گے ماں دین ہو، ماں دین ہو اس کا دین کیا ہے، دین اسلام، اس کا دین اسلام ہے۔ اچھا اب اس کو یہ شفقت ظفر اللہ سسٹر آپ اپنا مائک بند کر دیجئے پلیز۔ جی آپ سسٹر شفقت ظفر اللہ آپ نا، آپ کی آواز میں بہت زیادہ شور ہے، یا تو آپ اپنے کوئی نہیں، آڈیو سر ڈیوائس آواز چینج کی۔ نہیں کوئی بھی نہیں ہے، آواز میں شور نہیں ہے بالکل بھی، کسی اور میں آ رہا ہوگا، میرے پاس تو نہیں ہے ہی بالکل۔ چلیں ہاں جی، اب اس کو جواب دے، ماں دینہم، ماں دینہم دینہم اسلام، دینہم الاسلام، اس کا کیا مطلب ہے دینہم اسلام؟ ان سب کا دین ان اسلام، سب کا دین اسلام، ہاں۔ ماں دینو کا
دینی دین الاسلام دین الاسلام. دین اسلام. ما دینو کا کیا مطلب ہے؟ آپ کا دین کیا ہے؟ ہاں ما دینکم. آپ سب کا دین کیا ہے؟ دیننا الاسلام. ہاں جی ماشاء اللہ. یہ کچھ الفاظ ہیں جن کو ہم نے ہو ہم کا یہ کم نا کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے. کتاب ہم کتاب کا کتابی کتاب ہم کتابنا. اس طرح قلم ساعت اور جوال. قلم کا مطلب قلم ہے، کتاب کا مطلب کتاب ہے، ساعت ان کا مطلب ہے گھڑی جو ہم ہاتھ میں پہنتے ہیں، اور جوال کا مطلب ہے موبائل. تو یہ آپ اپنی پریکٹس کے لیے ان کو ہر لفظوں کے ساتھ ملا کے پڑھیے گا تو آپ کو اچھی سمجھ آ جائے گی، اچھی پریکٹس ہو جائے گی. یہ نا کچھ پریکٹس کے لیے الفاظ ہے. کتابوں کا آپ کی کتاب، کتاب ہی میری کتاب. قلم کا آپ کا قلم، قلم ہی میرا قلم. ساعت کا آپ کی گھڑی، ساعت ہی میری گھڑی. جوالوں کا آپ کا موبائل، جوال ہی میرا موبائل. اس کی کون پریکٹس کرے گا؟ اور اشاروں کے ساتھ کرنی ہے جس نے بھی کرنی ہے. سسٹر صوبیہ آپ کریں. ٹرانسلیشن بھی. نئے ٹرانسلیشن کے بغیر کریں لیکن اشارے اچھا. ضرور کرنے ہیں. کتابو کا کتابی، قلمو کا قلمی، ساعتو کا ساعتی، جوالو کا جوالی. ہاں جی آپ اس کو اس طرح بھی یاد رکھ سکتے ہیں کہ میری جو ہے نا، میری کے آگے یہ آتا ہے، اس لیے یہ ہوگا نا، اس کا مطلب ہوگا میری. یہ ابھی اس لیول پہ آپ اتنا یاد رکھ سکتے ہیں. یہ آپ کا ورک بک کا پیج ہے. یہ ہم نے جو ابھی کیا ہے، رب ہو، دین ہو اور کلم ہو، یہ انہوں نے مطلب پہلا لفظ دیا ہے. اس کے نیچے ہم نے پورا ٹیبل کمپلیٹ کرنا ہے. یہ امید ہے کہ آپ سب اپنے ساتھ ساتھ کر رہے ہوں گے اور آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ابھی ہم نے اسی کی پریکٹس کی ہے. اچھا کلم ہو کا کوئی نہ ٹیبل بنایا پورا. ہم نے کلم ہو کا ٹیبل نہیں بنایا. میں قلم پڑھوں. ہوں اس کا قلم، قلم ہم ان سب کا قلم، قلم کا آپ کا قلم، قلمی میرا قلم، قلمکم قلمکم آپ سب کا قلم، قلمنا کلمنا ہمارا قلم. قلمنا ہمارا قلم. ماشاء اللہ. دیکھیں آپ کو کتنا اچھا پریکٹس ہو گئی ہے. آپ نے ایک دفعہ ہم نے بس پڑھا. اب کوئی اور سسٹر کرے. سسٹر صوبیہ آپ کریں. قلم ہو اس کا قلم، قلم ہم ان سب کا قلم، قلم کا آپ کا قلم، قلمی میرا قلم، قلمکم آپ سب کا قلم، قلمنا ہم سب کا قلم. ماشاء اللہ. اور کوئی کرے گا؟ کوئی نیا بھی آئے نا. سسٹر انیلا ادھر. ہاں سسٹر انیلا آپ کریں گے؟ چلیں سسٹر آسما آپ کریں. جی قلم اس کا قلم، قلم ہوں ان سب کا قلم، قلم کا آپ کا قلم، قلمی میرا قلم، قلمکم آپ سب کا قلم، قلمنا ہم سب کا قلم. ماشاء اللہ. اب یہ سوال نمبر 2 ہے. ان جو عربی کے الفاظ ہیں ان کو اردو ٹرانسلیشن کرنی ہے. اردو میں ان کا ترجمہ کیجئے. دینکم، دینکم. آپ سب کا آپ دین. سب کا دین. اچھا ہوا ربنا اس کا کیا مطلب ہوگا؟ اور اس اور کا وہ وہ ہمارا رب ہے. ہمارا رب. اس کا اشارہ کیسے ہوگا؟ ہمارا اپنی طرف 4 انگلیاں. ہاں جی اپنی طرف 4 انگلیاں. اس کو اگر ہم ٹرانسلیشن میں مسئلہ ہو تو اس کے ٹکڑے کر کے تو پھر اس کی ٹرانسلیشن کریے. وہ ہوا وہ ربنا ہمارا رب، وہ ہمارا رب ہے. دو ٹکڑے کر اس کے بعد ربکم کا کیا مطلب ہے؟ آپ سب کا رب. آپ سب کا رب. اور اس کا اشارہ کس طرح ہوگا؟ سامنے 4 انگلیوں سے. سامنے کی طرف. بالکل ٹھیک. اب یہ سوال نمبر 3 ہے. ان عربی جو اردو الفاظ ہیں ان کا عربی میں ترجمہ کیجیے. اچھا یہ بتائیں اس کا رب ربو اور اس کا اشارہ کیسے کریں گے؟ ایک انگلی سے رائٹ سائڈ. ایک انگلی رائٹ سائڈ پہ. ویری گڈ.
उन सब का दीन, उन सब का दीन, दीनुहुम, दीनुकुम, दीनुहुम, नहीं माशा दीनुहुम, दीनुहुम, हाँ जी माशाल्लाह, दीनुहुम, आपका दीन, दीनों को दीनु का, दीनों का, का, हाँ जी दीनों का। और अगर यहाँ पे मेरा दीन होगा तो दीनी हाँ जी, देखिए आपको आपको माशाल्लाह थोड़े से ध्यान देने से आपको माशाल्लाह माशाल्लाह इतनी अच्छी प्रैक्टिस हो गई है। तो ये करते रहे, आपको बिल्कुल ठीक याद हो जाएंगे। अब ये सवाल जवाब है, इन सवालात का अरबी में जवाब देना है। मन रब्बू का, रब्बू, रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह, हाँ जी रब्बी हाँ अल्लाह, रब्बी माशाल्लाह। अल्लाह, अल्लाहु रब्बी हम या कह रहे रब्बी हैं आपका रब कौन है, तो जवाब आप ये तो ना कहेंगे आपका रब अल्लाह है, हम कहेंगे मेरा रब अल्लाह है। मैं पूछूंगी आपका रब कौन है, तो आप कहेंगे अल्लाह। मेरा, हाँ जी रब्बी अल्लाह। रब्बी अल्लाह, मा दीनुहु, दीनुहु अल इस्लाम, अल इस्लाम, दीनुहुल दीनुहुल इस्लाम, इस्लाम, हाँ जी दीनु है उसका दीन है ना, तो अगर सवाल करेंगे उसका दीन क्या है, तो जवाब भी ऐसा ही आएगा, उसका दीन इस्लाम है। जी, तो हु का जवाब हु से ही होगा। दीनुहु इस्लाम, मन रब्बुहुम, मन रब्बुहुम, रब्बुहुम अल्लाह, अल्लाह, रब्बुहुमुल्लाह। रब्बुहुम अल्लाह, हाँ जी माशाल्लाह। उम्मीद है आपको अच्छी प्रैक्टिस हो गई होगी, आपको समझ भी आ गई होगी। तो आप अपना होमवर्क टाइम से कर लें, अपनी वर्कबुक भी कर लें, इससे पहले कि आपके पास ज़्यादा से इकट्ठी हो जाए। और उसके वर्कबुक में या होमवर्क में किसी भी किस्म की आपको हेल्प की ज़रूरत हो, तो मैडम ने आपको नंबर शेयर किया हुआ है ग्रुप में, आप उनमें से किसी से भी हेल्प ले सकते हैं, लेकिन किसी को तंग ना कीजिएगा, बस हेल्प लीजिएगा उनसे। उसके बाद अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पाक पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।